اللہ الرحمن الرحیم ناظرین محترم السلام علیکم ورحمت اللہ وبرکاتہ ناظرین محترم آپ سماعت فرما رہے ہیں دلہن کا نکاح سیریز نمبر 17 آپ کے سامنے پیش کی جا رہی ہے اس میں ہم آپ کے سامنے ویڈیو میں پورا طریقہ کار بیان کریں گے کس طرح دلہن سے نکاح پڑھانے کی اجازت لی جاتی ہے سب سے پہلے ہم تجدید ایمان کراتے ہیں اور ہم مشورہ یہی دیتے رات کو سونے سے پہلے ایک مرتبہ تجدید ایمان ہر مسلمان کو چاہیے کرتا رہے میری بہن آپ نے میں مذکر کسی کا استعمال کروں گا آپ نے مؤنث کسی کا استعمال کرنا یعنی میں جہاں کہوں گا شہادت دیتا ہوں کرتا ہوں تو آپ نے یہ الفاظ ادا کرنے شہادت دیتی ہوں کرتی ہوں صحیح پڑھیں آپ لا الہ الا اللہ محمد الرسول اللہ اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے رسول ہیں اگر مجھ سے سابقہ زندگی میں کوئی کلمہ کفر صادر ہوا ہو یا میرے کسی گناہ کی وجہ سے میرے ایمان میں خلل واقع ہوا ہو تو میں اس سے توبہ کرتا ہوں اشہد ان لا الہ الا اللہ وحدہ لا شریک لہ واشہد ان محمدا عبدہ ورسولہ میں گواہی دیتا ہوں اللہ کے سوا کوئی عبادت کے لائق نہیں وہ اکیلا ہے اس کا کوئی شریک نہیں اور میں گواہی دیتا ہوں حضرت محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہ کے بندے اور اللہ کے رسول ہیں سیدہ نصرت فاطمہ بنت سید محمد وسیم کہ آپ مجھے یعنی قاضی محمد ذیشان رضا قادری المدنی باللین قیمت کو اس بات کی اجازت دیتی ہیں کہ میں آپ کا نکاح محمد اسامہ بن محمد سعید سے 50,000 روپے مہر غیر مغجل پر کر دوں اچھا والد صاحب موجود ہیں نا ناظرین محترم دلہن کے والد صاحب ہمارے ساتھ موجود ہیں سیدہ نصرت فاطمہ بنت سید محمد وسیم کہ آپ مجھے یعنی قاضی محمد ذیشان رضا قادری المدنی باللین قیمت کو اس بات کی اجازت دیتی ہیں کہ میں آپ کا نکاح محمد اسامہ بن محمد سعید سے 50,000 روپے مہر غیر مغجل پر کر دوں سیدہ نصرت فاطمہ بنت سید محمد وسیم کہ آپ مجھے یعنی قاضی محمد ذیشان رضا قادری المدنی باللین قیمت کو اس بات کی اجازت دیتی ہیں کہ میں آپ کا نکاح محمد اسامہ بن محمد سعید سے 50,000 روپے مہر غیر مغجل پر کر دوں یہاں پہ سائن کریں گے اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انک حمید مجید صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم ناظرین محترم اکثر و بیشتر یہ معلوم کیا جاتا ہے سگنیچر جو ہے وہ کون سے کیے جائیں ہم سگنیچر کے حوالے سے اکثر و بیشتر اپنی ویڈیو میں یہ پیغام آپ کو دیتے رہتے ہیں جو آئی ڈی کارڈ پر سگنیچر ہے وہی سگنیچر کیے چاروں پرت پر سگنیچر ہوں گے صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید صلی اللہ علی النبی جلومی والی صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علی النبی جلومی والی صلی اللہ علیہ وسلم صلاة و سلام علیکہ یا رسول اللہ صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم صلی اللہ علی محمد صلی اللہ علیہ وسلم اللہم صلی علی سیدنا و مولانا محمد وعلی آل محمد کما صلیت علی ابراہیم وعلی آل ابراہیم انکا حمید مجید